بسم الله الرحمن الرحیم. معزز سامعین اکرام، السلام علیکم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہو گیا کہ آج 12 دسمبر کو مسجد رحمت للعالمین گورنمنٹ ہائی اسکول چھتروں کا افتتاح باقاعدہ طور پر ہو چکا ہے. ولا نعبد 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 ولا نعبد
أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا إله لولا نعمتك كلام فاق بني غي فلم تكن بريا فيا يا دنيا دنيا يا بارك الله فيكم ورحمة الله وبركاته. يا إله لولا نعمتك كلام فاق بني غي فلم تكن بريا فيا يا دنيا دنيا يا بارك الله فيكم ورحمة الله وبركاته. زارِ خوشنودی کے سلسلے میں اے الٰہ العالمین اور اس مسجد شریف کی افتتاحی تقریب کے لیے اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما، اس کا ثواب آقا نامدار تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃ تحفۃ پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما. تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، تابعین، تبع تابعین کے وقف سال صاحب کرتے ہیں، قبول منظور فرما. یا الٰہ العالمین، ان تمام نیک لوگوں کے صدقے سے آقا نامدار تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے سے، اپنے رحم و کرم کے رحم و کرم اور فضل کے صدقے سے، یا الٰہ العالمین، خصوص بالخصوص چودھری عادل صاحب اور ان کے بھائی چودھری خادم صاحب اور چودھری محمد نواز صاحب نے اپنی سسٹر کے مثال ثواب کے لیے یہ مسجد کے لیے ایک خیر رقم تین رقم ڈونور کی. یا الٰہ العالمین، اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. یا الٰہ العالمین، کے تعاون سے اس مسجد شریف کا کام اختتام پذیر ہوا، اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. جس جس بندے نے اس مسجد شریف میں جس طریقے سے بھی اس کی تعمیر میں حصہ لیا، یا الٰہ العالمین، اس کی تعمیر میں شامل ہوئے، اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. یا الٰہ العالمین، ان کی یہ کاوش اپنی بارگاہ کے اندر منظور فرما. اس کے بدلے یا الٰہ العالمین، ان کو اجر عظیم عطا فرما. ان کی تمام دینی دنیاوی مشکلات آسان فرما. ان کی دین و دنیا بہتر فرما. یا الٰہ العالمین، خصوص بالخصوص چودھری عادل صاحب اور خادم صاحب اور چودھری محمد نواز صاحب کی سسٹر کو کے درجات بلند فرما. ان کے تمام صغیرے کبیرے گناہ معاف فرما. ان کی قبر منور فرما، ان کی قبر کشادہ فرما. یا الٰہ العالمین، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. ان کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. یا الٰہ العالمین، اس مسجد شریف کے تعمیر میں جس طریقے سے بھی جس کسی نے بھی حصہ لیا ہے، اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. خصوص بالخصوص چودھری خادم صاحب، چودھری عادل صاحب، چودھری محمد نواز صاحب کو اجر عظیم عطا فرما. یا الٰہ العالمین، اس مسجد شریف کو تا قیامت آباد و شاد فرما. یا الٰہ العالمین، ان تمام حاضرین مجلس پر اپنی رحم و رحمت نازل فرما، امن امان اسلام کی عطا فرما. صدر محترم صاحب جناب اویس عبداللہ صاحب نے خصوصی دلچسپی کے ساتھ اس کا مظاہرہ کیا. یا الٰہ العالمین،
خصوصی دلچسپی سے اس میں تعامل کیا ہے. یا رب العالمین ان کی کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین ان کو اجر عظیم عطا فرما. اس مسجد شریف کو تا قیامت آباد و شاد فرما. اپنی رحمت کے وقت نازل فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على رسول خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا یوٹیوب تک نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز سامعین اکرام السلام علیکم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہو گیا کہ آج 12 دسمبر کو مسجد رحمت للعالمین گورنمنٹ ہائی اسکول چھتروں کا افتتاح باقاعدہ طور پر ہو چکا ہے اور مجھے اذان دینے کی سعادت بھی حاصل ہوئی ہے. میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ مدرسہ ہزار میں جن لوگوں نے اس مسجد کا آغاز کیا اللہ تعالیٰ ان کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے. اور جن لوگوں نے اس مسجد میں دامن سکھنے جس طرح سے بھی جس لحاظ سے بھی حصہ لیا اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے. مسجد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ بخیر وفیت اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ تعمیر ہو چکی ہے. اب اس کے لیے اس کی نمازوں کو ضرورت ہوتی ہے. اور میں جو قرب و جوار کے لوگ جہاں قریب رہتے ہیں ان سے صدا کروں گا کہ مسجد کو آباد رکھنے کے لیے آپ لوگ اس مسجد کے ساتھ تعاون کریں. اور اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یہ تا قیامت آباد رہے گی. اور ہم انشاءاللہ انقریب جلد ہی امام صاحب کا بھی انعقاد کریں گے یہاں. ان کو بھی یہاں انشاءاللہ تعالیٰ بلائیں گے اور ان کے مکمل تنہا کے لیے بھی ان کے انتظامات کریں گے. اور اس کے لیے میں قرب و جوار کے دوستوں سے گزارش کروں گا
کہ مسجد اعلیٰ کے لیے ایک کمیٹی بنائی جائے جو امام صاحب اور دیگر مسجد کے جتنے بھی لوازمات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے ایک کمیٹی ہونی چاہیے، اس کمیٹی کے ذریعے مسجد کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو بس میں اسی پر اکتفا کروں گا۔